بسم اللہ الرحمن الرحیم. المسیغہ اردو کا سبق نمبر 50، قاعدہ نمبر 14. معطل کے قواعد چل رہے تھے، آگے ہے قاعدہ نمبر 14. کہہ رہے ہیں کہ ایسی واو اور یا جو کسی حرف سے بدلی ہوئی نہ ہو، غیر ملحق میں جمع ہو جائے اور ان میں سے پہلا ساکن ہو، تو واو یا سے بدل کر یا میں مدغم ہو جاتی ہے، اور ما قبل کا ضمہ کسرہ سے بدل جاتا ہے، جیسے سیدن، مرمیون اور مزیون. قاعدہ د تداخی کا دسی واو تیا چی دیو حرف نہ بدل شی نہیں پو غیر ملحق کی جمع شی. ایسی واو یا جو کسی حرف سے بدلی ہوئی نہ ہو دے، بل حرف نہ پو بدل کی نوی رغلی، بلکہ پخپلا بندے مخ کے نہ اندر شی توی کا نا، اور ان میں سے پہلا ساکن ہو، اول کی ساکن ہوئی، تو واو یا سے بدل کر یا میں مدغم ہو جاتی ہے. وہ بیا یا سرا بدل شی او بیا وہ پیا کی چشی مدغم شی، او مخ کی چکم پیش ہوئی کا نا، اب وہ زیر بنی بدل شی، اور ما قبل کا ضمہ کسرہ سے بدل جاتا ہے. لگا مثال دے مصر سیدن، دا سیدن لفظ اصل کی وہ سی وے دن، واو تیا سرا کی جمع شو کا نا، نو واو وہ پیا سرا بدل کیا او پیا کی مدغم کی سی وے دن بجور شی سی یے دن، بیا وہ سیدن شی. آمدہ شیتا مرمیون تو اگرے، اصل کیوں مرمویون، مرمویون مفعول وزن شو کنا، دیکھ بھیا واو بھیا سرا بدل شی بیا کی مدغم شی، مرمویون شوال بیا مرمویون کی چکی ممنا پیش بہو غرز زیر سرا بدل کی مرمیون بشی. اور مزیون کے اندر سے شیدی مزدر مزایم زیدی مزایم زی مزدر دا، کہ در اصل مزویون تا، اصل کیوں مزویون واو بھیا بدل اکڑلا یا بیا کی مدغم کا مزویون شوال بیا مدواد بنے زیر واچوال مزیون شوالو. اور ایسے میزیون بھی کسرہ پا پڑھنا بھی موافقت عین کی خاطر جائز ہے، کبھی دے عین دی خاطر تو موافقت روست الغوڑی کا نا، میم لون دے زیرا چول شی موزویون نوائے میزویون سیدہ. چونکہ آوا یعوی کے امر حاضر ایوے میں یا حمزہ سے بدل کر آئی ہیں، تو دیتی سا آوا یعوی سا دا آوا یعوی کے دا امر سیغی کی کتو سکا سی دی کی دایا دی امزین بدلی کی رغلیا زکا مودی کی تبدیلی نہ رولو. اندش اتوار زیوانا ملحق ہے، دا زیوانا ٹکا ملحق تا، اس لین میں یہ قاعدہ جاری نہیں ہوا، بدی کی دا قاعدہ نہ چلو کیے گی. قاعدہ نمبر 15، فعول کے آخر میں دو واو ہو تو دونوں یا سے بدل کر مدغم ہو جاتے ہیں، اور مقبل کا ضمہ کسرہ سے بدل جاتا ہے، اور پا کو بھی کسرہ دینا جائز ہے. 15 نمبر قاعدہ خائی کہ فعول کے آخر میں دو واو ہو، کدی فعول فاخر کی مثلا دعا و واراشی نبچش کے دونوں یا سے بدل کر مدغم ہو جاتی، دوڑ بھی سر بدل شی بے بیو بلکہ ناو زیدہ گیا، او کم پیش ہوئی دینا مخ کی کانا آغا زیر سر بدل شی، اور ما قبل کا ضمہ کسرہ سے بدل جاتا ہے، اب کسرے سر بدل شی، اور فا کو بھی کسرہ دینا جائز ہے. فی کیا بیا کسرہ شی لکا اصل کی مصر ٹکا دا دلون، دلون ٹکا دا چد بوکی تیل شی پا اردو کی نربی کی دلون مانا بوکا ڈول. ایدی والا جمع مصر رسی دلون، دلون کی جمع دلون، اس دلون کی تو سوا کرے دی پوعولن وزن شکن پوعولن دلون، دوا واو جمع شولو دوارا واو بشا کی یا سر بدل کی، چل والو تا یو بدل کا دلون بشی، بیا تا دا بلو بدل کا دلون شو، بیا یا بیا کی نبسی دلون شلو، بیا یہ ماخ کی زون نزیر غوری کنا دلان بنی کم پیش تا دا بزیر بنی بدل کی چھ خیر دا یا سر موبقتی خرشی دولیون نبشی دولیون، بیا دول بنی پیش اللہ گروندی زکا لوم دندی زیر واتا خو دولیون چوکی خطسی وکا دیلیون، دیلیون ونا جور شو گر آخر کی. قاعدہ نمبر 16، اسم کے لام کلمے میں جو واو بعد ضمہ ہو، وہ بعد کسرہ ہو کر یا سے بدل جاتا ہے، اور ساکن ہو کر اجتماعی ساکنین با تنوین کی وجہ سے حذف ہو جاتا ہے، جیسے دلون کی جمع ادلون سے ادلن، اور تفاعل تفاعل کی مصدر تعلن اور تعالن، اور یہ بھی بعد کسرہ ہو جاتی ہیں، اور سکن کر بسبب اجتماعی سکنن گر جاتی جیسے ازبین سے ازبن جمع زبین. خابل قاعدہ گور 16 نمبر قاعدہ دایا، اسم کے لام کلمے میں جو واو بعد ضمہ ہو، کل ستو سسرائی وا کلمہ اسم وی مثال اسم دا مسرا، آغا اسم دے لام کلمی کی مسرا واو را غلط آغا بیا دے پیش نہ رستہ کچیری کا سرا وا کانا نہ کسرے نہ بعد بیا داغ وہ چکی گی یا سرا بدلے گی، وہ بعد کا سرا ہو کر یا سے بدل جاتا ہے، سکل یا سرا بدل شی ندی کی بس ساکنین جمع کی گی،
اور ساکن ہو کر بے آپ ساکن کا یا سکی بنی چوک در ٹکی یا ایک درنا وی ساکن ہو کر اجتماعی ساکنین بتنوین کی وجہ سے اغب ندل پیش ور کی کانا ڈبل یا ڈبل زبر ڈبل زیر ندب ششی اخبال بنیا ساکن شدل تنوینا نونی ساکن تیل شی کانا دوا ساکن جام شی نو یہی کہہ رہے ہیں کہ اجتماعی ساکنین بتنوین کی وجہ سے حذف ہو جاتا ہے بے ڈیلیٹ کی گی لیکن تو سو گورے دل ون سا دیدی والا جمع مصر جڑی گی عدل ون تو سو گورے عدل ون مصر یو اسم دا خال کا دا غا اسم تو سو گورے دی کی آخر کی ووارا غلے کا سکانا پیشنا بادارا غلے کا سی عدل ون زیری کا یو عدل ون بشی بے یسر بدل کے عدل یون بشی وہ یا بنی خود ڈبل پیش یل ڈیرا گرون دی بشی عدلین عدلین ویب شیش یا بر کی ڈیلر کو نجل بشی عدلین اندا سی تفاعل او دی تفاعل المصدر تشکل لار شی تعلیون تعالیون تعلیون تعالیون اصل کی و تعلون تعالون دیزی کی مونگ واو صد دا پی آسر بدل کرو بیو نجل شو تعلیون بیا تعالیون بیا یا بنی تنوین یلا سی درونوی بیو نجل شو تعالین تعالین سیدہ ویم چکور کی تنوین ڈیلیٹ کلو یا ڈیلیٹ شو صرف تنوین بچو نہ جڑ شو تعلن تعلن ہونا جڑ شلو اور یا بھی بات کا سرا ہو جاتی ہیں اور ساکن ہو کر بچامے بسبب اجتماع ساکنین گر جاتی بے اور کی چر رغلو سبب دی اجتماع ساکنین رغل خپل او غرز دلک وسو کر مسر از بویندا دیزی کی یا بنی یا سی پیشل گراؤنڈ اس کلو تو وا درے نہ بے اجتماع ساکنین کی گیا ڈیلیٹ شی از بویون نہ بشی از بن دی زبیون جمع زبیون منا حسین لکھ خوی تل شہرن قاعدہ نمبر 17 جو واو اور یا عین فاعل ہو وہ حمزہ سے بدل جاتی ہے بشرطے کہ فعل میں تعلیل ہوئی ہو جیسے قائل بائع دل تسولسم نمبر کہہ دی کہ تخی چھ کم واو کم یا دی فاعل ولا عین فزوی بندی روشی لکا فاعل کی تو سوا گرے مصر ٹک دا قائل اصل کی وہ قاویل بائع مصر اصل کی وہ بائعن دا یہ دا کنا عین پا زوی بنی رغلی ندا غواو تیا بی حمزی سر بدلی گی ونا جڑ بشی قائل بائعن حمزہ شولا بشرط کی فعل میں تعلیل ہوئی ہو شرط دا دا سپیل کی بتعلیل شووی لکا قائل صدا دا دی قابل نجر شوادا بائعن دی بائعن نجر شوادا.